أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم میرے محترم ناظرین، میں اپنے چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ پیارے ناظرین، میں ویڈیو دیکھنے کا آپ سے اس لیے ریکویسٹ کرتا ہوں پوری ویڈیو دیکھنے کی، تاکہ جو عمل جو بات میں کر رہا ہوں اس کو ایک دفعہ سن لیا کریں، تاکہ آپ کو عمل وظیفہ کی پوری سمجھ آ جائے۔ اگر آپ ویڈیو سکپ کر دیں گے تو آپ کو عمل کی سمجھ نہیں آئے گی، اور پھر جب عمل یا وظیفہ آپ کریں گے تو اس کے صحیح نتائج برآمد نہیں ہوں گے، پھر آپ کہیں گے کہ اس کو ہم نے اتنی محنت سے عمل کو کیا مگر اس کے صحیح نتائج برآمد نہیں ہوئے۔ نئے آنے والے ناظرین سے ریکویسٹ ہے، میرا چینل سبسکرائب کر دیں، ساتھ بنے گھنٹی کے نشان کو دبانا مت بھولیں، تاکہ میں جو مفید ویڈیوز بناؤں آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ پیارے ناظرین، یہ آج کا آپ کو تلسم بتانے جا رہا ہوں، نقصیر، جو کہ ایک تکلیف دہ مرض ہے۔ بندہ کہیں کسی محفل میں بیٹھا ہو، کہیں جا رہا ہو، سفر کر رہا ہو، خدا نخواستہ یہ معاملہ پیش آ جائے، یا بعض دفعہ انسان کو اس تکلیف کے باعث بہت سی پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اللہ تعالیٰ اس مرض سے تمام مسلمانوں کو، ہم سب کو محفوظ رکھے۔ یہ سامنے آپ کو تلسم نظر آ رہا ہے، یہ آپ نے توئیں بے، یہ آپ نے یہ دو دفعہ لکھنا ہے، تب تب، اور پھر ہے میم توئیں بے مطب مطب، پھر آ گیا تب تب، پھر مطب مطب، یعنی آٹھ دفعہ، دو دفعہ آپ نے تب تب، دو دفعہ مطب مطب، اور پھر دو دفعہ تب تب، پھر دو دفعہ مطب مطب۔ یہ نقصیر کا تلسم ہے، یہ لکھ کے آپ نے اپنے پاس رکھنا ہے یا گلے میں ڈال لینا ہے۔ اگر نقصیر جاری ہو خدا نخواستہ، تو آپ نے ناک سے سر تک تسمیہ شریف یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھنی ہے، اور اس کے لیے آپ اونٹ کے بال منگوا کر رکھ لیں، اونٹ کے بال آپ نے جلا کر ان کو مکھن میں ملا کر سگا دینا ہے۔ جس کسی کو نقصیر کی تکلیف ہو، اونٹ کے بال جلانے ہیں، جو اس کی راکھ بچ جائے گی وہ آپ نے کسی مکھن میں ملا کر صرف سنگانا ہے، اس کو کھانا استعمال نہیں کرنا، لگانا کہیں نہیں ہے۔ اور یہ نقش جو ہے، یہ تلسم جو ہے، یہ تلسم آپ کو نظر آ رہا ہے، بہت آسان سا ہے، لکھ کے آپ نے گلے میں رکھنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس مرض سے آپ کو شفا دے دے گا، اللہ کی رحمت ہوگی۔ دعاؤں میں مجھے ضرور یاد رکھیے گا، اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو لائک ضرور کیجیے گا، کسی بھی قسم کے مسئلہ یا کسی بھی قسم کی آپ کی کوئی ایسی ڈیمانڈنگ ویڈیو ہے جس پر کہتے ہیں آپ سر ویڈیو بنائیں، میں اس پر ویڈیو بنا کے پیش کر دوں گا۔ لاسٹ میں پھر ریکویسٹ ہے، میرا چینل لازمی سبسکرائب کیجیے گا، تاکہ جو ویڈیو بناؤں آپ کو سب سے پہلے ملتی رہے۔ میری ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، یہ آپ کی مہربانی ہے جو آپ اتنا ٹائم نکال کر میری ویڈیو کو دیکھتے ہیں، بہت بہت مہربانی۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو لمبی عمر دے، اپنے حفظ و امان میں رکھے، بیماریوں پریشانیوں سے بچائے رکھے۔ اللہ حافظ۔